میرا امام فرماتا ہے تیرے قدموں میں جو ہے اے غیر کم کیا بہت سیاح سی اقبال نے اقبال نے
اب مجھے ذرا تھوڑا سا سرداشت ہوتا پانچ منٹ اور بتا دیں اے مسلمان پانچ منٹ اور برداشت کر کے توجہ جی توجہ وہ سن گیا نعرہ لانے ہیں تو پانچ منٹ برداشت کر پیشاب روکنے پر قدرت نہیں رکھتے کون جو انگلی کا ایک اشارہ کر دے تو چاند دو ٹکڑوں میں تبدیل ہو جاتا ہے کون جو یثرب میں قدم رکھے تو یثرب کو اللہ مدینہ بنا دیتا ہے کون جو کالے رنگ کی حبشی پر ہاتھ پھیرے تو وہ حسن و جمال کا پیکر بن جاتا ہے کون جو جلی ہوئی گٹھے گٹھنیاں زمین میں دبائے انتہا تک پہنچے تو ارتدا والی بڑھ کر جوان ہو کر سمر بار ہو جاتی ہے کون جن کو رب یہ فرماتا ہے اے حبیب ہم پوری کائنات میں جو ہم مخلوق پیدا کر چکے ہیں وہ ساری ہمیں راضی کرنا چاہتی ہے ہم تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں سبحان اللہ اور آپ کے دماغوں میں کیا ڈالا جاتا ہے اللہ کی توحید جیسے یہ سمجھا ہے کہ اہل بیت سے کسی تعلق نہیں لیکن دکھانے کے لیے یہ مولا علی کا نام دے لیتے ہیں اگر اہل بیت کے یہ معنی ہو تو کیا رسول اللہ کے منکر ہو منہ سے بولو اونچا بولو پیر صاحب قبلہ شمس العارفین صاحب صاحب آپ کو بھی مانی نہیں آپ کے بیٹے کی ولایت بیان کر سبحان اللہ قرآن کہو تو اسی کچھ بھی نہیں تو تمہارے پتر ہوا تھا یہ سلطان العارفین دیوانے سمجھ بس پانچ منٹ سے میں کلوز کر چکا ہوں دیوانے سمجھ اگر ان کا رسول اللہ کی اولاد سے محبت ہو جو مولا علی کی تو ان کی پہلی محبت رسول اللہ سے ثابت ہو لیکن وہاں یہ کہتے ہیں کہ یہ کسی چیز کے مختار نہیں کسی چیز کے مختار نہیں پیشاب نہیں روک سکتے کون نہیں روک سکتے ذرا سننا چاہیں گے آپ کیا کریں بس ایک ہی اسی پڑھنے لگتا کون نہیں روک سکتے ان سے کہہ رہا ہے کہ ان کو حضرت عائشہ سے پہلے حرض کی بچوں کرے ہیں کہ اکھاں بھی میرے آگے کو دل سیدہ جو نام عائشہ سے سچی جو بھی سچی تھی یہ دیکھ رہا ہے سبحان اللہ سچے کی وہ سچی سچے کی سچی تھی سچیاں مومنہ کی سچی ماں ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ہر بھی یا رسول اللہ کچھ ساڑھے واسطے آپ نے واسطے اللہ کو مانگ رہا ہوں